سورہ زمر کی آیت نمبر 65، جس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے نبی آخر الزمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کیا اور فرمایا، وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، آپ کو اور آپ سے پہلے جو انبیاء ہیں سب کو اس بات کی وحی کی گئی ہے کہ اگر تم نے شرک کیا تو تمہارے عمل برباد ہو جائیں گے اور تمہارا انجام خسارہ پانے والوں میں سے ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شرک سے پاک تھے، شرک سے کوسوں دور تھے، آپ توحید کے داعی تھے۔ شہر مکہ کی آپ تاریخ پڑھیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت کی ابتدا کی تو پہلے کہا، یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے لوگوں تم اس بات کے قائل ہو جاؤ، اس بات کا اقرار کر لو کوئی معبود برحق صرف اور صرف کوئی تو اللہ ہے، اسی میں تمہاری کامیابی ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شرک سے بہت دور تھے، توحید کے علم بردار تھے اور توحید کی دعوت آپ نے ابتدا سے لے کر آخر تک، آخری لمحے تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم توحید کی صدا بلند کرتے رہے۔ لیکن مخاطب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کر رہا ہے، لیکن یہ حکم کیا ہے؟ امتیوں کے لیے ہے۔